السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پر. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم پہلا کلمہ سیکھیں گے. آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے تاکہ ویڈیو مکمل ہونے پر آپ کو پہلا کلمہ اچھے سے آ جائے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ لا، الف کے اوپر چھوٹی مد ہے، اس کو تین سیکنڈز کھینچ کر پڑھیں گے. تین سیکنڈز یعنی تین الف کے برابر. لا الہ، ای کو اور ہا کو کھینچ کر نہیں پڑھنا. لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. الہ لا الہ لا الہ الا اللہ. اللہ کے نام کو موٹا پڑھیں گے، کسی بھی حرف کو کھینچ کر نہیں پڑھنا. الا اللہ الا اللہ محمد. میم مشدد پر غنہ کریں گے، محمد. اب یہاں پر محمد در نہیں پڑھنا، در بھی نہیں پڑھنا اور ما بھی نہیں پڑھنا. محمد محمد رسول اللہ. را کو اور اللہ کے نام کو موٹا پڑھیں گے. سو واو مدہ ہے، یہاں پر اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، اور وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا. رسول اللہ رسول اللہ. اب میں اس کلمے کو ایک بار ملا کر پڑھتا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.